السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین اما بعد. معزز ناظرین, آج ہماری گفتگو کا عنوان ہے سب سے بہتر کون. آج ہم چند نصوص کی روشنی میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثوں کی روشنی میں, ہم یہ پتہ لگانے کی کوشش کریں گے کہ سب سے بہتر سوسائٹی میں, سماج میں, ہمارے بیچ میں کون انسان ہے. تو یاد رکھیں کہ سب سے پہلی جو صفت ہے سب سے بہترین انسان کی, قرآن کریم کا عالم اور قرآن کریم کا معلم, قرآن کو پڑھنے اور پڑھانے والا, قرآن کا جو لرنر ہو یا قرآن کا ٹیچر ہو, یہ سب سے بہترین انسان ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح بخاری کی 5027 نمبر کی حدیث ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, سب سے بہترین وہ انسان ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. اسی طریقے سے جو حسن اخلاق میں سب سے آگے ہو, جس کا اخلاق سب سے بہتر ہو, اس کا بیہیویئر لوگوں کے ساتھ سب سے اچھا ہو, اس کے معاملات لوگوں کے ساتھ سب سے اچھے ہو, وہ سب سے بہترین انسان ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح بخاری کی 6035 نمبر کی حدیث ہے, خیارکم احاسنکم اخلاقا, سب سے بہترین تم میں سے وہ لوگ ہیں جو اخلاق کے اعتبار سے سب سے اچھے ہیں. اسی طریقے سے محترم ناظرین, اگر ہم کسی سے قرض لیتے ہیں تو قرض کی ادائیگی میں ہم یعنی ٹال مٹول نہ کریں, صحیح وقت پر قرض ادا کر دیں, اور قرض ادا کرنے کے ٹائم کچھ بڑھا کر کے, جو پہلے سے طے نہ ہو, ہم اپنی طرف سے کچھ بڑھا کے دے دیں, تو یہ بھی ایک بہترین انسان کی پہچان ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح بخاری کی 2305 نمبر کی حدیث ہے, خیرکم احسنکم قضاء, تمہیں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرض کی ادائیگی میں سب سے بہترین ہو. سب سے بہترین انسان وہ بھی ہے جس سے انسان خیر کی امید کرے اور اس کے شر سے لوگ محفوظ رہیں, اپنی ذات سے وہ لوگوں کو تکلیف نہ پہنچاتا ہوں. ترمذی کی 2263 نمبر کی صحیح حدیث سے اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں, خیرکم من یرجا خیرہ ویؤمن شرہ, سب سے بہترین انسان وہ ہے جس سے خیر کی امید کی جائے اور جس کے شر سے لوگ بچے ہوئے ہوں. انسان دنیا کے لیے اچھا ہو اور اپنی فیملی کے لیے, اپنی بیوی کے لیے, اپنے بچوں کے لیے اچھا نہ ہو, وہ اچھا نہیں ہے. سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنی فیملی کے لیے اچھا ہو. ترمذی کی 3895 نمبر کی صحیح حدیث ہے, اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, خیرکم خیرکم لأہلہ, تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنی فیملی کے لیے سب سے اچھا ہو. لوگوں کو کھانا کھلائے, چاہے وہ رشتہ داروں کو دعوت دے کر کے, چاہے غربا اور مساکین کو پیسہ اور دے کر کے ان کو کھانا کھلائے, تو ایسا شخص بھی سب سے بہترین انسان ہے. اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں, یہ صحیح الجامع کی 3318 نمبر کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا, خیرکم من اطعم الطعام ورد السلام, سب سے بہترین انسان وہ ہے جو کھانا کھلائے اور سلام کا جواب دے. نماز میں جب ہم صف میں کھڑے ہوتے ہیں جماعت میں, اپنے بازو والے کے لیے سہولت پیدا کریں, اپنے کندھوں کو بہت ٹائٹ نہ کر لیں, اگر ہم اس کے لیے نرمی پیدا کرتے ہیں تو ہمارا شمار انشاءاللہ بہترین لوگوں میں ہوگا. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں, یہ ابو داؤد کی 672 نمبر کی صحیح حدیث ہے, خیارکم الینکم مناکب فی الصلاۃ, تمہیں سب سے بہترین وہ لوگ ہیں جو نماز میں جن کے کندھے نرم ہوں, اپنے کندھے کو اپنے بازو والے کے لیے وہ نرم رکھتے ہوں. اسی طریقے سے لمبی عمر اگر انسان کو ملے اور اس عمر کا وہ صحیح استعمال کرے, اچھے عمل میں وہ عمر گزارے, تو یہ بھی اچھے انسان کی اور بہترین انسان کی علامت ہے. ترمذی کی 2329 نمبر کی صحیح حدیث سے اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا, خیر الناس من طال عمره وحسن عمله, سب سے بہترین انسان وہ ہے جس کی عمر لمبی ہو لیکن عمل اچھا ہو. اسی لیے ہم جب کسی کو دعا دیں تو لمبی عمر کی دعا نہ دیں, ہم کہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکت دے, اس لیے کہ لمبی عمر ملے لیکن آدمی اچھا عمل نہ کرے تو یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے. اسی طریقے سے جو لوگوں کو اپنی ذات سے زیادہ فائدہ پہنچائے, اپنے علم سے, اپنے ٹیلنٹ سے, اپنے جسم سے, وہ بھی سب سے بہترین انسان ہے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں, صحیح الجامع کی روایت ہے 3289 نمبر کی, خیر الناس انفعہم للناس, سب سے بہترین انسان وہ ہے جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہو. اسی طریقے سے اپنے دوستوں کے لیے اور اپنے پڑوسیوں کے لیے جو بہتر ہو وہ سب سے بہترین ہے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں, یہ صحیح الادب المفرد کی 84 نمبر کی حدیث ہے, خیر الاصحاب عند اللہ خیرکم لصاحبہ, اللہ کے یہاں اپنے دوستوں میں سب سے بہترین انسان جو ہو وہ اللہ کے یہاں بھی سب سے بہترین ہے. وخیر الجیران عند اللہ خیرکم لجاری, اور جو اپنے پڑوسی کے لیے سب سے بہتر ہو وہ اللہ کے یہاں بھی سب سے بہتر ہے. اسی طریقے سے جو آدمی دل کا صاف ہو, جس کے دل میں کینہ نہ ہو, کپٹ نہ ہو, حسد نہ ہو, جلن نہ ہو, وہ بھی سب سے بہترین انسان ہے. اللہ کے رسول سے پوچھا گیا, ابن ماجہ کی 4216 نمبر کی صحیح روایت ہے, ای الناس افضل, اے اللہ کے رسول سب سے بہترین انسان کون ہے, سب سے افضل انسان کون ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کل مخموم القلب صدوق اللسان, جو آدمی دل کا صاف ہو اور زبان کا سچا ہو. صحابہ نے کہا, صدوق اللسان نعرفہ
اے اللہ کے رسول زبان کا سچا تو سمجھ میں آتا ہے، فما مخموم القلب، یہ دل کا صاف ہونے کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا والتقی النقی، جس کا دل تقوی والا ہو، صاف ستھرا ہو، لا اثم فیہ، اس میں کوئی گناہ نہ ہو، ولا بغیا، ظلم اور زیادتی نہ ہو، ولا غلہ، کوئی کینہ نہ ہو، ولا حسد، حسد نہ ہو۔ تو ناظرین یہ چند اہم باتیں ہیں، اگر ہم ان کو فالو کریں اور ان پر عمل کر لیں تو انشاءاللہ اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں ہم بھی بہترین بن سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔